السلام علیکم فرینڈز، سعودیہ کی ایک مشہور معروف کمپنی کی طرف سے جاب چاہیے، زبردست موقع ہے۔ یقین کیجیے جتنی بھی جاب شرکتیں وہ گارنٹیڈ ہوتی ہیں، تصدیق شدہ ہوتی ہیں۔ بس اس کے انٹرویو سٹارٹ ہونے جا رہے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، گوگل اوپن کر لینا یا کروم، اس میں لکھ لینا ilmcareer.com ilmcareer، جیسے آپ لکھیں گے آپ کے سامنے ہزاروں کی طرف اپنے جاب ہوتے ہیں۔ آپ لوگ گھر بیٹھے آن لائن اپلائی بھی کر سکتے ہیں، یہاں پہ یہ رکھ سکتے ہیں، 100% فری ویزا ہے، ٹھیک ہے، 100% فری ویزا ہے۔ اسکرول ڈاؤن کیجیے، یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، واٹس ایپ گروپ ضرور جوائن کیجیے گا اور یہاں پہ آ جائیے۔ یہ جابس ہیں بہت زیادہ تعداد میں، ان کے نمبر، ایڈریس، تمام ڈیٹیلس یہاں پہ دی گئی ہیں۔ یہاں پہ وزٹ کریں، گوگل میں سرچ کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں، انشاء اللہ۔